अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, 17 रमज़ानुल मुबारक ग़ज़वाए बदर का दिन है जो 2 हिजरी जुमतुल मुबारक के दिन लड़ी गई और ये इस्लाम का सबसे बड़ा मार्का है और क़यामत तक जितने भी मार्के होंगे उसमें सबसे अफजल मार्का ग़ज़वाए बदर ही रहेगा। दोस्तों, सूरह अनफाल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मार्का बदर को बड़ी तफसील के साथ बयान फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने अपने महबूब से किया हुआ वादा पूरा किया और फरिश्तों को मुसलमानों की मदद के लिए मैदान बदर में उतार दिया। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, उस वक्त को याद करो जब अल्लाह तुमसे वादा करता था कि अबू सुफियान और अबू जहल के 2 गिरोहों में से एक गिरोह तुम्हारे लिए मगलूब हो जाएगा और तुम चाहते थे कि जो काफिला बेशानो शौकत यानी बेहथियार है वो तुम्हारे हाथ आ जाए, और अल्लाह चाहता था कि अपने फरमान से हक को कायम रखे और काफिरों की जड़ काट दे ताकि सच को सच और झूठ को झूठ कर दे, गो के मुशरिक नाखुश ही हों। दोस्तों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हमेशा ये ज़ाब्ता और कायदा रहा है कि किसी रसूल के भेजे जाने के बाद और रसूल की तबलीग की मेहनत करने के बाद भी अपने कुफ्र पर अड़ी रहे तो उस पर अल्लाह अपना अजाब नाजिल कर देता है। जैसे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम को सैलाब भेजकर गर्क कर दिया गया और कौम आद के ऊपर शदीद आंधी भेजकर उनको गर्क कर दिया गया। जैसे अमोरा और सदूम की बस्तियों पर आसमान से पथराव हुआ और मिस्र में आले फ़िरौन को उनके महल से निकाल कर समुंदर में गर्क कर दिया गया, और नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग और मक्का से हिजरत के बाद कुरैश पर जो अजाब आया वो अपनी नौइयत में मुख्तलिफ है। कुरैश आप पर ईमान ना लाए और कुफ्र पर डटे रहे तो आपने अल्लाह के हुक्म से मक्का से मदीना हिजरत की ताकि अल्लाह कुरैश पर अज़ाब इलाही नाजिल कर सके, और ये अज़ाब इलाही कुरैश पर बिलअक्सात नाजिल हुआ जिसकी पहली किस्त ग़ज़वाए बदर है। इस्लाम और कुफ्र की ये वो लड़ाई है जो कुरैश पर अज़ाब इलाही और मुसलमानों पर इस्लाम की बुनियाद साबित हुई। दोस्तों, मार्का बदर में मुसलमानों की तैयारी किसी भी मुनज़्ज़म जंग के लिए नहीं थी। हकीकत में जब नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत की तो 3 माह के कलील अरसा में आपने मुसलमानों को मुनज़्ज़म कर लिया और मस्जिद नबवी तामीर की और इस्लाम का मरकज़ बनाया। कुरैश के सरदारों का ज़रिया मुआश तजारत था और कुरैश के काफ़िले शाम और दूसरे इलाकों में तजारत के गर्ज से जाते और मदीना से कुछ मील दूर बद्र के मुकाम से होकर गुजरते थे। हुजूर नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये खबर पहुंची कि अबू सुफियान 50,000 दीनार के माले तिजारत का काफिला लेकर बद्र के मुकाम से होकर गुजरेंगे तो आपने मुसलमानों का एक छापा मार दस्ता तैयार किया जिसमें कुल 313 अफराद शामिल थे ताकि अबू सुफियान के काफिले पर हमला करके माली गनीमत हासिल किया जाए ताकि मुसलमानों की माली और अस्करी कुव्वत को बढ़ाया जा सके। मुसलमानों के दस्ते की तादाद 313 सहाबा पर मुश्तमिल थी जिनमें 77 मुहाजिर और 236 अंसार थे जिनके पास महज 8 तलवारें, 6 जिरहें, 70 ऊंट और सिर्फ 3 घोड़े थे। अबू सुफियान जब अपने सामाने तिजारत के काफिले के साथ मैदान बदर के करीब पहुंचे तो उन्होंने एक पानी के कुएं के करीब पड़ाव किया जहां अबू सुफियान ने एक ऊंट का गोबर पाया जो सूख चुका था। जब अबू सुफियान ने वो गोबर तोड़ कर देखा तो उसके अंदर खजूर की एक गुठली थी जिसको देखकर अबू सुफियान पहचान गए कि ये मदीना की खजूर की गुठली है। अबू सुफियान ने खतरे को भांपा और एक घुड़सवार को कुरैश रवाना किया ताकि कुरैश में पैगाम दे कि उसके काफिले को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खतरा है और मदद भेजें। और अबू सुफियान ने खुद बदर के रास्ते को तर्क करके समुंदरी साहली रास्ते को इख्तियार किया
اور اپنا سفر جاری رکھا، اور اسی دوران وہ گھڑ سوار قریش پہنچ گیا اور اس نے ابو سفیان کا پیغام ابو جہل کو دیا۔ قریش میں یہ پیغام سن کر ہلچل مچ گئی اور ابو جہل نے اپنی قیادت میں 1000 جنگجوؤں کا لشکر تیار کیا، جس میں 1000 تلواریں، 950 زرہیں، 700 اونٹ اور 100 گھوڑے شامل تھے۔ اسی دوران ابو سفیان ایک لمبا راستہ اختیار کر کے مسلمانوں کے خطرے سے دور نکل آئے اور ایک گھڑ سوار کو ایک بار پھر قریش بھیجا تاکہ وہ یہ جا کر پیغام دے کہ ان کا قافلہ خطرے سے نکل آیا ہے، لہٰذا جنگ کی ضرورت نہیں۔ لیکن جب ابو جہل کو یہ پیغام ملا تو اس نے واپس ہٹنے سے انکار کر دیا۔ دوستو، بدر کے مقام کی طرف گامزن اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی کر دیا کہ مشرکین 1000 کا دستہ لے کر جنگ کی نیت سے راستے میں ہیں، اور پھر نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، آج اگر یہ مٹھی بھر لوگ شہید ہو گئے تو تیرا نام لینے والا دنیا میں کوئی نہ ہوگا۔ اور پھر اللہ نے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا کو قبول فرمایا اور ارشاد فرمایا کہ جب تم لوگ اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے تو اللہ نے تمہاری دعا قبول کر لی، اور فرمایا کہ تسلی رکھو کہ ہم 1000 فرشتوں سے جو ایک دوسرے سے پیچھے آتے جائیں گے تمہاری مدد کریں گے، اور اس مدد کو اللہ نے محض بشارت بنایا تھا کہ تمہارے دل اس سے اطمینان حاصل کریں، اور مدد تو اللہ ہی کی طرف سے ہے، بے شک اللہ غالب ہے اور حکمت والا ہے۔ دوستو، مشرکین کے لشکر سے ابو جہل نے 3 جنگجوؤں عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ اور ولید بن عتبہ کو لڑائی کے لیے بھیجا۔ مسلمانوں کے لشکر سے عوف بن افرا، معاذ بن افرا اور عبداللہ بن ارواح رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑائی کے لیے آگے بڑھے۔ تو عتبہ بن ربیعہ نے پوچھا کہ تم کون ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم مدینہ سے ہیں۔ تو عتبہ نے ان کو واپس جانے کو کہا اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو للکارا کہ قریش یعنی ان کی قوم میں سے 3 جان بازوں کو بھیجیں۔ لہٰذا پھر نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اہل بیت کو پہلے وار کے لیے چنا اور اپنے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھیجا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ولید بن عتبہ، حضرت عبید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور شیبہ بن ربیعہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عتبہ بن ربیعہ کا آمنا سامنا ہوا۔ حضرت حمزہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے ہی وار میں اپنے مخالفین کا سر تن سے جدا کر دیا۔ حضرت عبید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیبہ بن ربیعہ کے وار سے زخمی ہو گئے، لیکن انہوں نے بھی شیبہ کو جہنم واصل کر دیا، اور پھر دست بدست لڑائی شروع ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے 1000 فرشتوں کا لشکر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی قیادت میں میدان بدر میں اتار کر اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا وعدہ پورا کیا، اور اللہ کی مدد سے ایک ایک کر کے مشرکین کے سر تن سے جدا ہونے لگے، اور دیکھتے ہی دیکھتے مشرکین کے پاؤں اکھڑ گئے اور وہ میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمانوں کو ایک عظیم فتح سے ہمکنار کیا اور ڈھیر سارا مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ لگا۔ دوستو، غزوہ بدر میں 14 مسلمانوں نے شہادت حاصل کی اور وہ اسلام کے اولین شہداء میں شمار ہوئے، جبکہ مشرکین کے 70 جنگجو ہلاک ہوئے۔ اور پھر سورہ ال-عمران آیت نمبر 123 میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کی مدد فرمائی بدر میں جبکہ تم لوگ کمزور اور بے سر و سامان تھے، لہٰذا تم اپنے رب سے ڈرتے رہو تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ اللہ کی رحمتیں نازل ہوں شہدائے بدر اور مجاہدین بدر پر، اور بے شک قیامت تک آنے والے ہر مسلمان پر ان کا احسان عظیم ہے۔
وہ 313 تھے تو لرزتا تھا زمانہ، آج ہم کروڑوں ہیں تو کرتے ہیں غلامی۔ آخر کیوں؟ وہ اس لیے کیونکہ جب تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور دین اسلام سے محبت جب تک ہمارے دل تک نہیں پہنچے گی، تب تک حاضر دنیا کا مسلمان ذلیل و رسوا ہوتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین اسلام پر کاربند ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتا ہوں دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔